अस्सलाम वालेकुम। मैं लाना इत्तेहाद गफूर रीसेंट CSS एंड PMS क्वालिफाई और आज हमारे साथ एक PMS ऑफिसर सर मिस्टर गुलाम हुसैन भट्टी मौजूद हैं। और जैसा कि हम जानते हैं कि आज PPSC की तरफ से पंजाब पुलिस के अंदर सब इंस्पेक्टर की पोस्ट एडवर्टाइज हुई हैं, उसके मतलब उनसे से बात करेंगे कि उसकी क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, उसकी क्या फिजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं और क्या सिलेबस है और आया क्या सब बच्चों के लिए क्या दुनिया सेशन भी लेके आ रहे। इन सब की डिटेल्स आज मैं आपकी वीडियो में अपनी ऑडियंस के लिए करेंगे। तो सबसे पहले मैं सर से यही सवाल करूँगा कि सर आपके क्या ख्यालात हैं इस कोर्स के? देखिए नहीं, पहला जो क्वेश्चन होता है बच्चों का वो ये होता है कि इसकी क्वालिफ़िकेशन क्या है। जो PPSC की एडवर्टीजमेंट है उसमें क्वालिफ़िकेशन जो बताई गई है वो ग्रेजुएशन है। इस ग्रेजुएशन मीन 14 ईयर्स ऑफ एजुकेशन। इसमें BS वाले भी सारे इंक्लूड हैं। जो पुरानी BA का रखी है वो भी सारे इसमें शामिल हैं। जो अभी रिसेंटली एसोसिएट डिग्री होती है हमारी बैचलर की, वो भी इसकी खाने शामिल है। इसमें सब्जेक्ट की कोई जो है पाबंदी नहीं है कि आपके किस सब्जेक्ट में किया हुआ है, सारे सब्जेक्ट्स उसमें इंक्लूडेड है। सेकंड डिग्री होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट आपका जो स्कोर है वो होना चाहिए फ्रॉम आ रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। उसके बाद जो दूसरा सवाल होता है बच्चों का वो ये होता है कि क्या प्रोफेशनल डिग्रीज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे किसी ने डॉक्टर ऑफ वेटरनरी या वेटरनरी किया हुआ है, डॉक्टर ऑफ फार्मेसी है या फिजियोथेरेपी है, तो क्या वो अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। इसमें जो बेसिक क्राइटेरिया है वो ग्रेजुएशन है। इसमें प्रोफेशनल डिग्री पे मना नहीं किया गया। किसी भी डिग्री में किसी भी सब्जेक्ट में आपने किया तो यू कैन अप्लाई। दूसरा इसमें आता है जी क्योंकि ये यूनिफॉर्म जॉब है, बेल्ट जॉब है, इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड एक होस्ट की कीमत करती है। जो मेल के लिए हाइट है वो 5 फुट 7 इंच है, ठीक है, और जो चेस्ट में है वो 33 इंचेस इनहेल पे, और इनहेल पे जो 34.5 जो इंचेस चेस्ट इसमें चाहिए। अच्छा, उसके लिए दूसरा विजन, डिस्टेंट विजन और नियर विजन भी है। हमने वो जो जैकेट स्केल होता है ना, जो आई स्पेशलिस्ट ने अपने रूम में लगाया होता है, जो चेस्ट करता है डिफेंस आई, उसमें एक J1 स्टैंडर्ड होता है कि सबसे छोटा जो लफ्ज़ है अगर वो आप एक कंसिडरेबल डिस्टेंस पे बैठ के आप उसको पढ़ सकते हैं तो J1 नियरनेस का वो स्टैंडर्ड होता है। उसके बाद 6'9" होता है कि 6'9" मतलब 6 मीटर पे आप कोई चीज़ देख सकते हैं, 9 मीटर पे भी कोई चीज़ देख सकते हैं। इसमें जो स्टैंडर्ड होता है वो जो ज़ाइबर स्केल होता है उसके ऊपर जो 6 और 9 स्टैंडर्ड के जो हिंसे होते हैं, लेटर्स होते हैं, उनको आप पढ़ सकते हैं। तो ये इसका विजन का स्टैंडर्ड होता है और ये दोनों के लिए है, मेल के लिए भी और फीमेल के लिए। जबकि जो चेस्ट स्टैंडर्ड है वो फीमेल के लिए नहीं है बिल्कुल। उसमें जो फीमेल की हाइट है वो 5 फुट 2 इंच है और एज लिमिट जो है दोनों की सेम है। 20 जो है 20 ईयर्स जो है वो मिनिमम एज लिमिट है और मैक्सिमम जो है 25। यानी सर यहाँ पे कोई रिलैक्सेशन नहीं हो? बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, एज रिलैक्सेशन भी नहीं है, हाइट में भी कोई रिलैक्सेशन नहीं है किसी किस्म की, दोनों को। उसके बाद बहुत सारे के सवाल करते हैं कि क्योंकि पोस्ट रीजन वाइज अनाउंस हुई, रीजन वाइज अनाउंस हुई है तो ज़ाहिर पोस्टिंग फिर उसी रीजन में होगी, तो ये एक वो नहीं है। ये जो पोस्टिंग है वो एनी में पंजाब हो सकती है। रीजन में सिर्फ आपको सिर्फ कोटा है आपकी सीट्स का, उसके ऊपर भर्ती आपकी होगी मेरिट के ऊपर। इस तरह लाहौर से लेकर DG खान तक जो हमारी जितनी भी 9 डिवीजन्स हैं, रीजन्स हैं, उनके हिसाब से तकरीबन 300 के करीब पोस्ट्स हैं। ठीक है, 300 के करीब पोस्ट्स हैं। इसमें 240 जो है वो ओपन मेरिट के हैं, 15 जो है वो आपका माइनॉरिटीज़ कोटा है और 45 जो है वो आपकी वीमेन कोटा है। इसके साथ जो सबसे बड़ा सवाल आता है कि जी पेपर की तैयारी कैसे करें, सिलेबस क्या होगा, सिलेबस ब्रेकअप क्या होगा। PPSC पिछले कई सालों से एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है स्टूडेंट्स को कि वो पेपर का सिलेबस पहले से ही बिल्कुल ऐसा दे देता है और उसकी डिमार्केशन भी दे देता है, उसकी कैटेगरी भी दे देता है कि किस कैटेगरी का ये पेपर होगा। अब पे जो 1 पेपर MCQs पेपर होता है उसमें नेगेटिव मार्किंग ऑब्वियसली DPSC के जनरल रूल है उसमें होती है। 100 मार्क्स का इसमें पेपर होगा और 90 मिनट्स में इसको अटेम्प्ट करना होगा। इसमें 3 पोर्शन उन्होंने रखे हैं वो विजिट। अच्छा, ये जो सब इंस्पेक्टर का पेपर आता है इसमें सिलेबस थोड़ा सा बाकी पोस्ट से डिफरेंट होता है। इसमें 20% जनरल नॉलेज होता है, 40% जो है आपका इंग्लिश
پروفیشنسی ہوتی ہے اور 40% جو ہے وہ کمپیوٹر پروفیشنسی ہوتی ہے. اب اس کی فردر ڈویژن جو ہے جنرل نالج میں آپ کی جنرل ایبلٹی آ جاتی ہے, جس میں جنرل نالج ہوتا ہے, پاکستان اسٹڈیز ہوتا ہے, کرنٹ افیئرز ہے, جیوگرافی ہے, میتھمیٹکس ہے, اردو اور ایوری ڈے سائنس ہے. اس کے علاوہ جو انگلش کا پورشن ہے, انگلش کا پورشن ہمیشہ یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہوتا ہے کہ بچے گرامر کی کتاب لیتے ہیں, وہ پڑھتے ہیں, اس میں جو چیزیں ان کو دی گئی ہوتی ہے صرف وہی کسی حد تک رہتے ہیں, جبکہ یہ سلیبس جو ہے یہ کمپلیٹ ایک پیکج ہوتا ہے. سینونیمز ہیں, اینٹونیمز ہیں, سینٹینس کریکشن ہے, کمپلیشن آف سینٹینسز ہے, ون ورڈ سبسٹیوشن ہے, ایڈیمز ہیں, یہ ان کا بریک اپ ہے. لیکن جو ہم سیشن اناؤنس کرنے جا رہے ہیں اس میں ہمیں کمپلیٹ پیکج دی گئی, جس میں اوور آل نریشن, وائسز اور سینٹینس اسٹرکچرنگ جو رہنا کمپلیٹ ہم پڑھائیں گے. اس میں کنڈیشنل سینٹینسز کی ٹائپس, فریزز, کلازز, فریزل وربس وغیرہ سارے, تاکہ بچہ جو ہے سینٹینس کریکشن میں مار نہ کھائے. اور سینٹینس کریکشن جو ہے ایک بیسک کمپوننٹ ہے آپ کی اوور آل لائف کا جب آپ پروفیشنل لائف میں ہوتے ہیں. جو کمپیوٹر سائنس ہے اس میں جو بیسک نالج ہوتا ہے کمپیوٹر کا, جیسے ایم ایس آفس کی اپلیکیشن ہمارے پاس, ایکسل ہے, ورڈ ہے, پاور پوائنٹ ہے, اس طرح الیکٹرانک ریکارڈ کیپنگ ہے, یہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں. انٹرنیٹ کا یوزیج ہے, ای میل ہے, ای میل کیسے کرنا ہے, یہ سارا اس میں آتا ہے. اس میں جو اوور آل کمپیوٹر کا بیسک نالج ہے, جیسے جنریشنز ہیں, لینگویجز ہیں, کمپیوٹر کا ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کا جو پورا ایک ڈومین ہے اس کو بھی اس میں. سر یہ جو آپ نے کورس بھی ساری مینشن کی, کیا جو آپ کا سیشن ہوتا ہے اس میں آپ ڈیٹیل سے بچوں میں تھیوری بالکل. اس میں ہمارا جو سیشن ہے ابھی ایکسپلسلی ہم اس کو 1.5 ماہ کا اناؤنس کر رہے ہیں کہ 1.5 ماہ میں ہم نے اس کو جو سلیبس اورینٹیشن ہے, جو ڈویژن ہے سلیبس کی, وہ اس طرح سے رکھیں گے کہ 1.5 ماہ میں ہم بچے کو پورا کورس کمپلیٹ کروا دیں. اور ویکلی جو 2 دن ہوں گے اس کے ٹیسٹ ہوں گے, سیٹرڈے اور سنڈے ٹیسٹ ہوگا, اور باقی 5 ڈیز جو وہ ریگولر کلاسز ہوگی. جیسا کہ سر آپ نے خود بتایا کہ لاہور ریجن کے, صحیح ریجن کے, یہ تو بچوں کے لیے پاسبل نہیں ہوگا جو کہ ریموٹ ایریاز میں رہتے ہیں, کیونکہ آپ کا سیشن آن لائن بھی ہوگا بچوں کے لیے, کیوں ایکسیسیبل ہو. ہمارا جو سیشن ہے وہ آن لائن ہے کہ بس, اور اس میں کوئی بھی بچہ کہیں بھی بیٹھا ہے, چاہے وہ ڈی خاں بیٹھا ہے, چاہے وہ رحیمیہ خان میں بیٹھا ہے, چاہے وہ لاہور کے کسی کونے میں بیٹھا ہے, وہ ایزیلی اس کو زوم کے تھرو پڑھ سکتا ہے. اور اگر سر کسی ریزن سے وہ بچے کا لیکچر مس ہو جاتا ہے تو کیا اس کو ریکارڈنگ پرووائڈ کی جائے گی؟ بالکل, ریکارڈنگ دینی ہے, اور اس کے یوٹیوب پہ بھی لیکچرز کی ایکسیس ہوگی. اور اس میں میں یہاں پہ بات بتا چلوں کہ اس میں میڈیکل ضروری ہے. ٹھیک ہے سر, آپ نے اپنے ریلیونٹ BHQ ہاسپٹل سے یا سروس ہاسپٹل سے, لاہور سے اپنا ایک میڈیکل لینا ہوگی. ٹھیک ہے. اس میں سر ایک اور چیز آتی ہے کہ دیکھیں, جیسے آپ نے بتایا کہ کسی بھی بیک گراؤنڈ سے کہ بچہ بلانگ کرتا ہے, DPT کا ہے یا کسی اور فیلڈ سے بلانگ کرتا ہے, تو وہ اگر اس سائڈ پہ آتا ہے تو اس کا پروموشن کریٹیریا کیا ہوگا؟ either he should begin an officer or 17-18 scale, what is the promotion criteria? اچھا, اگر 25 ایئرز میں ہے یا 20 ایئرز میں, 22 ایئرز کی میں آپ اگر سب انسپیکٹر پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تھرو آپ انڈکٹ ہوتے ہیں تو منیمم جو آپ کی پروموشن ہے وہ کم از کم SP تک تو ہوگی. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کے پاس 35 سال سروس پڑھی رہو سر. 35 سال میں پروموشن اس وقت پولیس میں فاسٹ ہو چکی ہوئی ہے, اور آپ کا پروموشن جو کیڈر ہے وہ پھر آپ SP بنتے ہیں تو آپ PST میں چلے جاتے ہیں. اس کی کلوزنگ ڈیٹ 2 اکتوبر ہے PPSC کی, اور بچے کوشش کرتے ہیں کہ لاسٹ پہ والے دن اپلائی کریں. اس لیے میری درخواست ہے کہ پہلے ہی اپلائی کر لیں, میڈیکل بنوا لیں, اور اپنا سارا جو اس کا ریکوائرمنٹ ہے پوری کر رہے ہیں. اچھا, اس میں ایک اور چیز بچے اکثر سوال کرتے ہیں کہ چونکہ اب یہ سب انسپیکٹر پہ اپلائی کریں گے اور لیٹ آن جو بچے ریکروٹ ہو جائیں گے, سر ان کی بیسک پے اسکیل کیا ہوگا, اور کیا پرسنٹیجز ہیں جو بچوں کو ملیں گی جو کہ سب انسپیکٹر لگی؟ سر اس کے بارے میں آپ کا کیا ہے؟ بیسک پے اسکیل تو اس کا 14 گریڈ ہے, اور 14 گریڈ کی پولیس سروس میں جو سیلری ہے وہ 55 سے 60,000 کے قریب ہے. ٹھیک ہے سر. اور اس میں یہ ہے کہ یہ بچے کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے, پرفارمنس دکھاتا ہے, وہ اچھی پوسٹوں پر بھی لگ جاتا ہے, جیسے PRO to DPO ہوتا ہے یا RPO کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے, یا وہ کسی SHO کی پوسٹ پہ لگ جاتا ہے یا کسی اور اچھی پوسٹ پہ لگ جاتا ہے, تو وہاں پہ پرکس پریولیجز اور بہتر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو. آپ نے بچوں کو گائڈ کیا, اور میں امید کرتا ہوں کہ تمام بچے جو کہ اس پوسٹ پہ اپلائی کرنے کی خواہش مند ہیں وہ ضرور ہمارے نمبر پہ رابطہ کریں گے, اور جلد از جلد ہمارے سیشن اناؤنس ہو اور وہ تمام بچے جو کمپلیٹ ہو گئے پاکستان کو اچھی ویکنیس سر پر.
شکریہ. تھینک یو.